درد دل کر مجھے عطا یا رب درد دل کر درد دل کر مجھے عطا یا رب سبحان اللہ اور کیا سے کریں یا رسول اللہ یا رسول اللہ اور اللہ جل کے کتابوں میں جو فضل ہے اسے قرآن کہتے ہیں آپ بھی بولیے سبحان اللہ آپ بھی بول سب سے واپس آتا ہے یا رسول اللہ کہ کتابوں میں جو فضل ہے اسے قرآن کتابوں میں جو فضل ہے اسے قرآن کہتے ہیں
نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جلسہ دستار بندی زندہ باد ماشاءاللہ اب ایک شعر میں پڑھتا ہوں ہاں اس سے پہلے حافظ وقاری توصیف رضا کو آپ کہتے تھے توصیف یا توصیف رضا نا اور انہوں نے 30 پاروں کا اپنے سینے میں رکھا پوری دنیا ان کا حافظ قرآن کہتے ہیں حافظ صاحب کہیں گے ذرا ایک ہاتھ ماں کے نام دوسرا باپ کا ہاتھ اٹھائے ماں بن کے دے یا رسول اللہ محبت سے کہیے نا یا رسول اللہ بسا لے اپنے سینے میں جو اس کے 30 پارے کو بسا لے اپنے سینے میں جو اس کے 30 پارے کو بسا یا حسین کتنا اچھا لگے گا پورا بتا دے یا حسین یا حسین سمجھ نہ پاؤ رب والے بیٹوں کا سمجھ نہ پاؤ رب والے بیٹوں کا سمجھ نہ پاؤ رب والے یزیدیوں کا کوئی نام تک نہیں لیتا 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 میں ان کا ایک مطلب ایک شعر میں پڑھتا ہوں محبت سے ملاحظہ محبت سے کہتے ہیں یا رسول اللہ مرحبا دستار کا منظر عظیم و شان ہے مرحبا دستار کا منظر
ترجمة